ماشاءاللہ مالک کائنات بانیان دا اہتمام قبول فرماوے سید مظاہر حسین شاہ صاحب دے مرحوم و مغفور دادا دادی انہاں دے والد مرحوم سید امیر حسین شاہ صاحب انہاں دے ہمشیرہ مرحوم دے مالک درجات بلند فرماوے جملہ جتنے لوگ بیٹھے ہو تارے مرحوم ان دے مولا درجات بلند فرماوے ہن جناب دے سامنے محتاج تعارف نہیں میں تعارف کراواں یا نہ کراواں پوری ورلڈ دے معروف مداح اہل بیت شاعر اہل بیت جناب قاضی وسیم عباس صاحب تشریف گھنن ممبر تے انہاں خطاب فرماونا ہے برائے سلام دیے امام زمان بلند تر صلوات لائیو کوریج الجاوید موویز لیا پورے ورلڈ کے مجلس بہنی پئیے اور انشاءاللہ لائیو چلدی پئیے مالک بانیان کو بہو رزق عطا فرماوے مولا ان زندگی دراز فرماوے تے میرے محترم ذاکر اہل بیت سید محمد بادشاہ صاحب کو مولا دنیا جنام عطا فرماوے جتنے تشریف فرماؤ سادات و مومنین ملک مختار کھوکر صاحب نے مولا درجات بلند فرماوے کسی کی یاد میں جذبوں کے داغ جلتے ہیں مولا جان دے آج وسیم بھائی اتنے لطف نال لوگ سن دے پین کہ روح کو سرور آندا بیٹھے اساں تھوڑا بہت لکھ دیں ساکو بڑا مزہ آندا پیا اج مولا تواری حاضری قبول فرماوے شاہ جی کسی کی یاد میں جذبوں کے داغ جلتے ہیں کسی کے نور سے جاہل دماغ جلتے ہیں بابا فضل سائیں مولا تعالیٰ سایہ قائم رکھے کسی کی یاد میں جذبوں کے داغ جلتے ہیں کسی کے نور سے جاہل دماغ جلتے ہیں ہمیں تو حق کی طرف سے ملا ہے وہ فانوس کہ جس میں علم کے 14 چراغ جلتے ہیں بابا مخدوم سید فضل بادشاہ صاحب قاضی صاحب کو میں چھڑیندا پیاں کیونکہ مہینہ ذی الحجہ ہے میں ایک شعر تواری نظر کرنا پیا وسیم بھائی اجازت ہے نا تواری ہے اجازت با ایک سلوات پڑھو میں پتہ لگے تو شعر سننا چاہتے ہو سادات خصوصی دعا کھینچوں جو ایک نقش جناب امیر کا میرا خیال ہے پہاڑ پور دے اکثر لوگ شاگرد ہوسن سید علی مہدی نقوی المعروف ڈاکٹر خیال امروہی صاحب میرے استاد محترم پی ایچ ڈی پرشین انہوں نے شعر بابا جی انہوں نے کہا کھینچوں جو ایک نقش وسیم صاحب کھینچوں جو ایک نقش جناب امیر کا سدرہ پہ شامیانہ لگا دوں غدیر کا دنیا بلند کر کے استقبال کرو قاری القصید پورے ورلڈ دے معروف ذاکر اہل بیت تمہارے طرف ایک درخواست کرا چاہ جیڑا قصیدہ یو کے پڑھتے پہ ایسا لائیو سن دے بیٹھے اون دی مہربانی کرے سن نویت بلند کر کے نعرہ حیدری جناب قاضی وسیم عباس صاحب آب ملتان انہوں دے بعد شوکت الشورا شہر آل عمران جناب شوکت رضا شوکت صاحب آب ملتان او تشریف گنن او پڑھ آو میں انتہائی شکر گزار ہاں جناب قاضی وسیم صاحب دا محبت کرنن ساڈ نال شوکت رضا شوکت صاحب بھی تشریف گھنن انہاں دے فوراً بعد 2% ان دے بعد انشاءاللہ ملک پاکستان دے 27-28 اپر پنجاب دے سارے ذاکرین آج ہن پہ استاد محترم جناب الیاس رضا تو علاوہ نعیم رضا صاحب زیغم جامرا صاحب ناصر گوہر صاحب نوید عاشق بی اے صاحب رات دے آئے ہیں شفقت رضا شفقت لاہور یہ سارے حضرات اپنے ٹائم آتے آنے پہن انشاءاللہ آج دی مجلس کو جس ویلے مولا چاہ سن ختم کرے سن تا سید عقیل عباس مست او جنازہ پاک برامت کرے سن با انہ دے استقبال واسطے ہی کروبائی سے کیا ہے 14 اگست مست کیا ہے ملک مختار کھوکر سے مست کیا ہے تے الست کیا ہے مست کیا ہے تے الست کیا ہے بلند کیا ہے تے پست کیا ہے تو جے کر 14 کو نہ منے دا تے والے 14 اگست کیا ہے مل کے درود پڑھو محمد وال محمد خوشنودی ہے جناب سیدہ بلند تر صلوات و
بانی مجلس حاضرین مجلس سب دی صحت اور سلامتی واسطے سارے صلوات سناؤ. خوشنودیے حضرت امام حسین علیہ السلام بلند تر صلوات. واجب الاحترام معززین حاضرین سامعین، میں امام حسین علیہ السلام دا گداگر اپنے لجپال تے کریم بادشاہ دی گداگری واسطے حاضر خدمت. ایڈا وڈا لجپال، لازوال، با کمال، بے مثال میرا حسین، جہاں دی جتی اچ رزق موجود ہے. عزتدار تے واجب الاحترام مجمع، وسدا راوے میرا یہ مجمع، جیندے رہو تے سلامت رہو، سونے سونے چہرے نال سونی سونی سلوات سنو. اجازت ہے میں ذکر پاک شروع کروں؟ مزاج بہتر ہے میرے بھی راوا دے. آج دی خوبصورت مجلس، ایک خوبصورت قطع میں جناب دی نظر کرے نا. اجازت ہے جناب؟ مدر یاسر صاحب بڑے مولا دے شاعر، خوبصورت شاعر، کچھی دا ایک بڑا معتبر نام، معظم پٹواری صاحب، بہت بڑے عزادار لالے، کوئی طبیعت لگی پی ہے کوئی نا؟ پہنچے عباس لبے نہر جو حیدر کی طرح. لالے پہنچے عباس لبے نہر، لبے نہر جو حیدر کی طرح. آو علی رضا مولا ذاکر سر جی، میری اگلی سطر تھوڑی مجلس ہو جائے گی، میری مجلس بھی ہو جائے گی. ایڈا زیرک مجمع اور سارا مجمع ماشاءاللہ متوجہ ہے ذکر پاک. ال پہنچے عباس، میرے پاس لکھا ہے ایک کہنے واسطے گرنا ہو کہ بلا نہیں نہیں بری گل تو صحیح کو جڑا نا ممبر تے نہ گن رکھو، ایسا مولا دا ذکر کرنا ہے بعد وچ گن گن سو. چلو رکھ دو اے ممبر تے. سر بڑی مہربانی، عزت افزائی ہو گیا. اوکے تشریف رکھو. پہنچے عباس لبے نہر جو حیدر کی طرح، مشک میں نہر اٹھا لی در خیبر کی طرح. تجھے حیدری سر ہو گئی مجلس. تو چھوٹی سطر پڑھی ہے، نوکری کرا ساری زندگی. پہنچے عباس لبے نہر جو حیدر کی طرح. سر جی اور ان دی تریجی اور چوتھی سطر کو ماٹھا نہ سمجھے، اگلی سطریں تساں اپنے مولا عباس دا روب، عباس دا خوف، عباس دی شخصیت، میرے مولا عباس دی پرسنلٹی، عباس دی پریزنس یعنی عباس دی حاضری، کہ عباس آیا جو ہے. پہنچے عباس لبے نہر جو حیدر کی طرح، مشک میں نہر اٹھا لی درے خیبر کی طرح. اور دیکھ کر حضرت عباس کو
کہتے تھے عدو ایک انسان نظر آتا ہے لشکر کی طرح، حیدری ایک وزن عباس لشکر کی طرح، سر جی دیکھ کر حضرت عباس کو کہتے تھے عدو ایک انسان نظر آتا ہے لشکر کی طرح، میرے مولا عباس دی عزت چ بلند تر صلوات، بڑی مہربانی، بہت شکریہ، بس میں قصیدہ شروع کرے نا، آئی دا میرا قصیدہ، علی سے پیار کا ناتا کبھی توڑا نہیں جاتا، لالے سیر نہیں الاوڑا، علی سے پیار کا ناتا کبھی توڑا بولو سر جی، میری اگلی سطر میں تھوڑا مزاج تھوڑا جڑا کیلیبر ہے نا مینٹلی کیلیبر، میں ادھر تو تلے کو نہ پڑھ سا، علی سے پیار کا ناتا کبھی توڑا نہیں جاتا، ولایت میں ولایت سے ہی رخ موڑا نہیں جاتا، ولایت میں ہوں یہ تو سارے کو ولایت ولایت ہی نہ پڑھا تو کہ پڑھا، میرے چنڈا والے لالے اور میرے پچھلے سر ہلاون والے لالے، ولایت میں ولایت سے ہی رخ موڑا، پتہ نہیں کون سمجھ سی، یہ ہے اعلان قاضی کا کہ ہم مستوں ملنگوں سے فقی تو مانا جاتا ہے علی چھوڑا نہیں جاتا، فقی تو مانا جاتا ہے، اور نازل ہوئی کمال کی آیت غدیر میں، نازل ہوئی نوجوان لالے لالے، نازل ہوئی کمال کی آیت غدیر میں، پھر کی نہ مصطفیٰ نے رعایت، تھوڑی توجہ کوئی نہیں، پھر کی نہ مصطفیٰ نے رعایت، بولو رعایت، آمن علی غدیر سیر جاؤ چہرے ٹھیک کرو، انہیں چہرے تے علی ولی اللہ کلیئر کرو، ولایت والے چہرے دکھاؤ، ایڈے سیریس تھی کہ باسوں میں ولایت کیویں پڑھ سا، لالا شیاں دے قبرستان چ ون کے ولایت پڑھو مردے اٹھی باندھ، یہ چہرے تو ٹھیک کرو جا تاری مہربانی، اگے چہرے بڑے سونے اللہ دیتے وے، شکر ادا کیتا کرو اللہ دی سونی مخلوق ہو، انہاں کو تھوڑا جہاں مزید کھلاؤ، انہاں چہرے کو علی ولی اللہ نال منور فرماؤ، جی صحیح، ہاں ہاں وہ تاری گل بالکل سونی، میری گل ذرا سمجھو، ایک فارمولہ ہے لالا جی، ٹیکنیکل فارمولہ ہے، روزانہ مجلس چار چار اسا پڑھتے ہیں، یہ جڑا چہرہ ہے نا یہ فضائل ہسدا پیا ہوئے نا تو کو فضائل سنن دا لطف حاصل، اگر بندہ فضائل چی بیٹھا ہوئے بڑا سیریس سی کہ انہیں فضائل کتنا سننے، اور مولا دا ہی فرمان ہے میرے ڈاڈے دے قصائد فضائل دا وقت آوے چہرہ ہسدا ہے نظر آئے، لو جی ہاں
آمین اللہ کرے شالا جی دے راون. جناب ذاکر قبلہ و کعبہ سید امتیاز حسین شاہ صاحب اگلی مجلس میں جڑی پہاڑ پورج پڑھنی ہوئی نہ دی پڑھنی جڑی میں نہیں پڑھی اون دی میں معافی منگی آئی او ہن اگلے سال جڑی پہلی مجلس ہے نا اس ای مجلس تو بعد او میں انہاں دی پڑھسا اور ہر حال وچ پڑھسا اے میرا تہاڈے نال وعدہ ہے. اے وی تہاڈا جلسہ ہے لو جی تہاڈا جلسہ ہے تے قصیدہ سنو. اے مولوی نہ لکا مولوی نہ لکا مولوی نہ لکا مولوی نہ لکا ہندوستان دا تھوڑا جا مائک اچا کر لا لیا تھوڑا ساؤنڈ ودا تھوڑا جا ساؤنڈ ودا سونا کر کے وداویں سونا کر کے ہلے ٹھیک ہے اوکے ہلو میرے پاس ایک ڈن مولوی نہ لکا مولوی نہ لکا ہندوستان دا بھاوے پاکستان دا بھاوے انگلستان دا بھاوے سنیاں دا بھاوے شیعاں دا بھاوے وہابیاں دا کوئی مولوی میں اکسا مولوی نہ لکا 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 مولوی نہ لکا. ایک منٹ تو میرے پاس لکھا ہے ایک منٹ مولوی نہ لکا پوچھو کیا پوچھو کیا مولوی نہ لکا مولوی نہ لکا مولوی نہ لکا مولوی نہ لکا پوچھو مولوی نہ لکا بڑی مہربانی مولوی نہ لکا مولوی نہ لکا مولوی نہ لکا مولوی نہ لکا اللہ واجب کر چوری چودہ دے ملا مولوی نہ لکا کیا بات ہے تھوڑی کیا بات ہے بڑا مجمع ہے شاہ جی پہاڑ پور دا سمجھدار نہیں اے بڑا سیاح مجمع ہے بڑا سمجھدار مجمع ہے. میں تو میرے خیال پہلی دفعہ آیا یا اگے پڑھ گیا اگے پڑھ گیا پل پڑھنا مولوی نہ لکا
ہوم کنٹرول بریک دلائے گی. نعرہ حیدری. ریموٹ کنٹرول سوزی. اے ریموٹ تے چل دین, پریشان نہیں دیونا. پھر پادری کہے اللہ واجب کر چھوڑیے چودہ دی, بولو تو صحیح, چودہ دی ولا. میں پیا پڑھ دا اوہ نور ازل اے دے نور ہل سر چوائے سر چوائے. میں آکھے چودہ دی, بولو چودہ دی. نوجوان میرے پاس دیکھ, چودہ دی ولا اوہ نور ازل اے دے نور ہل. سر جی ایک منٹ میرے پاس دیکھ ہے, میں کوئی ارمان کھا وے سی جے کہیں غور نہیں کیتا چوڑا کیا ہے نا. میں نہ سینا اوہ نور ادے نور ہے تاہی سی ید زمان دے مچ ہو رہے. اوہ نور ادے نور ہے تاہی سی ید زمان دے مچ بڑی مہربانی. اللہ اللہ اپنے نور تو چودہ کیتے ہیں جدا. مولوی بولو تو صحیح یار, جیندے رہو. اللہ اپنے نور تو چودہ کیتے ہیں جدا مولوی نالکا مولوی نالکا میری مدد فرماوے. پورے زور نال مصرا پڑھ سا. معظم پٹواری صاحب قبلہ و کعبہ سید پیر تے بہت بڑے ذاکر ہمج میں جو کوئی بندہ چپ کر کے اج گھر لگا ونجے. میں ولایت پڑھنا ہی چھوڑ لے سا, میں زندگی اچ ول قصیدہ ہی نہ پڑھ سا. سوستے یا سر جن مجمع سوستے آئے میری قسمت ہاں تجھے حیدری دوے ہاتھ اتنے چاہو دوے ہاتھ دوے ہاتھ چاہو دوے دوے چاہو چاہو الرٹ پورے پورے کر کے پورے کر حیدری. ہوں کوئی چستی آ گئی ہو سی اج بندہ کرے نا تو بندے کو چستی آ دیے. میرے پاس طریقہ ہے لم یلد لم یولد او احد او سمد پر خدا کو بھی رہیے انہاں دی. پوری دنیا تے لائیو جا رہی ہے, کوئی بندہ اٹھی کے یک فون چکر یا کہ جا تو غلط آکھے ہیں. میں ثابت نہ کرا, میں ذاکری چھوڑ کے میڈیکل سٹور کھول لے سا, میں بچیاں کو ٹیوشن پڑھا گن سا, بل ذاکری چھوڑ دے ماں. کوئی میں کو آکھے وسیم عباس تو غلط آکھے ہیں. میں سر تے قرآن راکھ کے سید امتیاز شاہ جی میں پیا پڑھ دا لم یلد
مہربانی بڑی مہربانی ٹھیک ہے اچھا ای مجلس پاک ای جگہ تے 14 موجود ہیں بولو تو صحیح جی جعفری صاحب قبلہ 14 موجود ہیں میرے 14 دا گھر جو تھیا مرشد آدن جے 14 دا گھر رہے تب گھر ہی تو ہو سن جعفری صاحب اتھا اگوا ونجو میرے پھر اگوا میں کو سامنے بہ کے سنو دورو ہے نا مومنین سر جی جاگ دے ہو لالے ہیلو 14 موجود ہیں مجھے چہرہ نہیں کرنا اے او شیعہ ہی نہیں جیندہ اے عقیدہ نہیں ایمیں گالے نا بابا جی لو جی گال ختم پیا کرے نا مصرے سارے چھڑے نا اے مصرہ پردہ 14 موجود ہیں پہاڑ پور دا مجمع سادات سید سارے موجود اوکے بولو 14 دے نوکری کرا بڑی مہربانی کوئی طبیعت لگی ہے بولو تو صحیح بڑی ایلی والے لگتے ہی سونے جی ہاں بالکل جی اللہ میاں تاکو زندگیاں دے سر جی کائنات تاکو اج میں گل شور کرائی ونجا تاکو نہ صحیح ونجا اس دنیا چ تواڈے تو وڈا تواڈے تو وڈی قوم کوئی نہیں تو سب بڑے وڈے لوگ ہو اپنے آپ کو ایویں نہ سمجھا کرو عام تہاڈا مرشد علی ہے تہاڈا لیڈر حسین ہے تو سب ونجو اج بھی تہاڈے پیر وسدے پے بولیں دے نہیں وے علی رضا تیری توجہ میرے پاس کوئی نہیں
آجی سالے سید وسدے پین، کربلا ونجو حسین وسدا پین، ایران ونجو میرا مولا رضا وسدا پین. یار تسا وی آئی پی لوگ ہو، تسا وڈے لوگ ہو، تسا زندہ لوگ ہو، تھوڑے پیر زندہ باد. نہیں یار اے نہیں، یہ کیسی دا سنوا جیڑا میرا دل لے. اے منبر سجیا ہر کوئی بجیا ویکھن کیتے ویر نبی دا، منبر سجیا خیال کی تگا سر جی ہے دری. قصیدے دا لطف گننے، قصیدے دی چس چوے. غدیر خم دی نبی آکھیا سلیمان اے حاجی جا رہے ہیں، موزم بھائی اے حاجی جا رہے ہیں انہاں کو سڈ. سلیمان آکھے ہیلو او لالے واپس ولو، نبی بڑی اہم گل کرنی ہے. اے حاجی ولے منظر کشی پیا کرے نا منبر سجیا ہر کوئی بجیا ویکھن کیتے ویر نبی دا، منبر سجیا ہر کوئی بجیا ویکھن کیتے ویر نبی دا. اللہ دی قسم بڑے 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 حاجی قبلہ ایڈے دے بڑے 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 منہ بڑیا بڑیا گردنا لے حاجی دا دا فوٹ دا حاجی، ممبر سجیا ہر کوئی بجیا ویکھن کیتے ویر نبی دا. قسم قرآن دے تے تیرا مان دے، قسم قرآن دے تے تیرا مان دے، سوا لکھ حاجیاں سامنے اچھی جاتے اچھا کر کے تے لہرایا ہاتھ علی، غدیر خم دی کھاواں اچھی جاتے اچھا کر کے دے لہرایا تے علی دا. من کن تو مولا فہادا علی، جس جس کا میں مولا تے علی، اس اس کا علی مولا، جاتے اچھا کر کے پوایا والے پگ چا بدھائی، ایسی بدھائی کہ ویکھے خدائی، تاج پوایا والے پگ چا بدھائی، ایسی بدھائی کہ ویکھے خدائی، تاج پوایا والے. جیڑا بندہ غدیر تے نہیں بولیں دا شالا کدے نہ بولے، او گنگا تھی ونجے جیڑا غدیر تے سنجیدگی تے وٹیا ہویا بہ وئی لالے آئی تھائی. میں پیا پڑھنا تاج پوایا والے پگ چا بدھائی، ایسے بدھائی کہ ویکھے رکوان. اے موبائل، اے نا موبائل اج کل بڑی مشہور ہے سیلفی. بولو یار سیلفی بھلا کیویں ہوندی ہے؟ ایویں بندے کھڑو کے تے ویکھو نا، میں سیلفی گھندا نہیں بھائی، سارے کٹ دی ونجو کڑا سیلفی ہو گئی. شادی ہوے، خوشی ہوے، غمی ہوے، مجلس ہوے، ماتم ہوے، گھر بندے بیٹھے ہوے نا، سیلفی مسٹ ہو گئی ہے. سیلفی بغیر ہن گزارا کوئی نہیں. اے بکریاں نال ہی بندیاں سیلفیاں بنوائیاں،
ਲੇਲਿਆਂ ਨਾਲ, ਲੇਲਿਆਂ ਨਾਲ, ਲੇਲਿਆਂ ਨਾਲ, ਉੱਠਾਂ ਨਾਲ, ਮੱਝੀ ਨਾਲ, ਝੋਟਿਆਂ ਨਾਲ, ਬੰਦਿਆਂ ਸੈਲਫੀ ਅਖੀਰ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਹੈ, ਮਟਨ ਵਾਲੇ ਡੌਂਗੇ ਨਾਲ ਹੀ ਸੈਲਫੀ ਬਣਾ। ਜੇ ਅਗਰ ਇੰਜ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ, ਵੱਲ ਮੈਂ ਵਸੀਮ ਅਬਾਸ ਦਾ ਦਿਲ ਆ ਦੇ, ਮੈਂ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਸ਼ਾਇਰ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਤੇ ਜੇ ਇੰਜ ਸੈਲਫੀ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ, ਵੱਲ ਉੱਥੇ ਹੀ ਹੋ ਸਕਦੀ ਆਈ ਤਾਜ ਪਵਾਇਆ ਵਾਲੇ ਪੱਗ ਚਾ ਬਧਾਈ। ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਦੱਸਦਾ ਬਧਾਈ ਕਿ ਵੇਖੇ ਖੁਦਾਈ, ਮਵਾਲੀ ਠਰਦੇ ਰਹੇ, ਮੁਨਾਫਿਕ ਸੜਦੇ ਰਹੇ, ਸੈਲਫੀਆਂ ਬਣੀਆਂ ਅਰਸ਼ੀਆਂ ਜਿੱਠੀਆਂ, ਇੰਜ ਦਾ ਪਬਿਆ ਆ ਸ਼ੇਰ ਜਲੀਲਾ। ਸੈਲਫੀਆਂ ਬਣੀਆਂ ਅਰਸ਼ੀਆਂ ਜਿੱਠੀਆਂ, ਇੰਜ ਦਾ ਪਬਿਆ ਸ਼ੇਰ ਜਲੀਲਾ। ਸੈਲਫੀਆਂ ਬਣੀਆਂ ਅਰਸ਼ੀਆਂ ਜਿੱਠੀਆਂ, ਕਸੀਦਾ ਦਿਓ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਪਹਿਲੇ ਕੱਢਾ ਆਵੇ। ਲਓ ਜੀ ਹੁਣ ਇੱਕ ਵੀ ਕਸੀਦਾ ਪੜ੍ਹਦਾ, ਹੁਣ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹਨਾ ਕੋਈ ਨਾ ਆਈ, ਮੌਜ਼ਮ ਭਾਈ ਆਦਿ ਪੜ੍ਹੋ। ਉਹ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹਦਾ ਪਿਆ ਉਹ ਕਸੀਦਾ, ਇੱਕ ਮੈਂ ਛੋੜ ਕੇ ਪੜ੍ਹਦਾ ਪਿਆ ਇੱਕ, ਹਾਂ ਇੱਕ ਜਗ੍ਹਾ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹਨ ਗਈਆਂ KPK ਖੈਬਰ ਪਖਤੂਨਖਾ ਪਿਸ਼ਾਵਰ 'ਚ, ਮੈਂ ਪਠਾਣਾ ਤੋਂ ਦਾਦ ਲੈ ਲਈਏ। ਹਾਂ ਮੈਂ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਪਠਾਣਾ ਤੋਂ ਦਾਦ ਕੀਤੀ, ਪੁੱਛੋ ਕਿਵੇਂ, ਪੁੱਛੋ ਕਿਵੇਂ, ਮੈਂ ਇਵੇਂ ਦਾਦ ਕੀਤੀ, ਮੈਂ ਕਿ ਪਠਾਣ ਲੋਕ ਹਨ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲ ਆਪਣੀ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ, ਇੱਕ ਬੈ ਦੀ ਸਮਝ, ਆ ਮੇਰੀ ਕਿਹੜੀ ਸਮਝਣੀ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਨੇ, ਮੈਂ ਕੋਈ ਐਸਾ ਕੰਮ ਕਰਾਂ ਬਈ ਪਠਾਣ ਸਮਝ ਵਜੇ। ਮੈਂ ਆਖੀ ਚਲੋ, ਮੈਂ ਕਿ ਚਲੋ ਮੈਂ ਪਖਤੂਨ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹ ਸਕਦਾ, ਪਖਤੂਨ ਲਹਿਜਾ ਪੜ੍ਹਦਾ, ਪਖਤੂਨ ਅੰਦਾਜ਼, ਉਹਦੇ 'ਚ ਮੈਂ ਕਸੀਦਾ ਪੜ੍ਹੇ, ਪਠਾਣ ਮੈਂ ਪੱਬਾਂ 'ਤੇ ਕਰ ਲੈ, ਪੱਬ ਸਮਝਦੇ ਹੋ, ਇੱਕ ਖੁਰੀ ਹੁੰਦੀ ਇੱਕ ਪੱਬ, ਪਠਾਣ ਮੈਂ ਪੈਰਾਂ 'ਤੇ ਕਰ ਲਿਆ, ਅੱਗੇ ਨਿੱਠ ਕੇ ਬੈਠਿਆ। ਉਹ ਗੱਲ ਸੁਣ ਦੋਸਤਾ, ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਨਾ ਕਰ ਤਬਾ ਅਲੀ ਦੇ ਦਰ ਤੇ ਆ, ਉਹ ਗੱਲ ਸੁਣ ਦੋਸਤਾ, ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਨਾ ਕਰ ਤਬਾ ਅਲੀ ਦੇ ਦਰ ਤੇ ਆ, ਸੁਣ ਦੋਸਤਾ, ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਨਾ ਕਰ ਤਬਾ ਅਲੀ ਦੇ ਦਰ ਤੇ ਆ, ਉਹ ਗੱਲ ਸੁਣ ਦੋਸਤਾ, ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਨਾ ਕਰ ਤਬਾ ਅਲੀ ਦੇ ਦਰ ਤੇ ਆ, ਉਹ ਗੱਲ ਸੁਣ ਦੋਸਤਾ, ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਨਾ ਕਰ ਤਬਾ ਅਲੀ ਦੇ ਦਰ ਤੇ ਆ, ਸੁਣ ਦੋਸਤਾ, ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਨਾ ਕਰ ਤਬਾ ਅਲੀ ਦੇ ਦਰ ਤੇ ਆ, ਉਹ ਗੱਲ ਸੁਣ ਦੋਸਤਾ। ਬੈਠੇ ਹੋ, ਜਾਗਦੇ ਹੋ, ਖੁਸ਼ ਹੋ, ਮੈਂ ਪਿਆ ਪੜ੍ਹਦਾ ਉਹ ਗੱਲ ਸੁਣ ਦੋਸਤਾ, ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਨਾ ਕਰ ਤਬਾ ਅਲੀ ਦੇ ਦਰ ਤੇ ਆ, ਉਹ ਗੱਲ ਸੁਣ ਦੋਸਤਾ, ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਨਾ ਕਰ ਤਬਾ। ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਲਿਖਾ, ਜੇ ਪਠਾਣ ਦਾਦ ਲੈ ਸਕਦੇ ਨੇ ਤਵਲ ਸ਼ਾਹ ਜੀ, ਇਹ ਕਿਉਂ ਨਾ ਲੈ ਸਕਣ, ਮੈਂ ਪਿਆ ਪੜ੍ਹਦਾ ਅਲੀ ਦੇ ਘਰ ਮਹਿਮਤ, ਅਲੀ ਦੇ ਘਰ ਸੁਜਾਤ, ਅਲੀ ਦੇ ਘਰ ਵਿਲਾਇਤ, ਅਲੀ ਹੈ ਇਸਮੇ ਅੱਲਾ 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 ਅੱਲਾ, ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੋਵੇ, ਜੀਂਦੇ ਰਹੋ, ਵਸਦੇ ਰਹੋ, ਸਲਾਮਤ ਰਹੋ। ਉਹ ਗੱਲ ਸੁਣ ਦੋਸਤਾ, ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਨਾ ਕਰ ਤਬਾ ਅਲੀ ਦੇ ਦਰ ਤੇ ਆ, ਦੋਸਤਾ। ਜਨਾਬ
آوے میرے عمران جھنڈیر صاحب میرے بھائی آ گئے سر جی پٹھانا تو داد گنا لالے تو داد گنا ذرا قصیدے دا انگ لکھے علی دے گھر امامت ہے علی دے گھر شجاعت ہے علی دے گھر ولایت ہے علی ہے اس میں اللہ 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 او گل سن دوستا زندگی نہ کر تباہ علی دے در اتے او علی دے در اتے جھک دے ویکھ نا اولیاء منگ دے ویکھ نا انبیاء او گل سن دوستا زندگی نہ کر تباہ مشکلاں دا حل علی دا نام مشکلاں دا حل علی دا نام ہر گھڑی ہر پل علی دا نام اللہ دا نام ایک منٹ سر چوا علی دی عزت علی دے مریدو پل علی دا نام علی نبیاں دا مولا ہے علی ولیاں دا مولا ہے علی سچیاں دا مولا ہے علی ہے اللہ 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 علی تا بابا ہے شبر و شبیر دا وارث تطہیر دا علی تا بابا ہے اللہ دی قسم ہے سر چوا عمران بھائی وارث تطہیر دا علی دے قدم دے علی دے پیراں دے علی دے پیراں دے بوسے گن دئی آن کے غازی جیسا شہر او گل سن دوستا ہاں تجھے ہائے نبی علی دے پیراں دے اگے موٹر وے تے ودا رہی ہاں اگے تا کوئی قصیدے سنوائیں لاہور دے اسلام آباد ہن پیا پڑھدا ہوں کچھی دا انداز میرا دادا استاد بھٹی مرحوم میرے والد صاحب دے استاد اے وی استاداں دے بالن بابا دادا پردادا جنڈیر خاندان ایک بڑا مشہور و معروف خاندان ہے زاکری دے حوالے نال بہت بڑا خاندان انہیں گا لینا انہاں دی موجودگی مرشد دی موجودگی میں پیا پڑھدا او حلالی سجام دا حقدار نے جیند دل وچ علی جیند دل وچ علی دے
کڑے ول حرامی جو آیا او گلا کوئی نہیں ذہنی طور تے قبلہ کعبہ سیکنڈ عبادت کرواں نوکری کرو نا ایک منٹ چ ایک سیکنڈ چ عبادت آ میرے نال رل کے عبادت کرو باس کیوں این واسطے پیادہ روندی دنیا ٹٹر گئے محمد دی روندی دنیا ٹٹر گئے محمد دی روندی دنیا ٹٹر گئے محمد دی جیندا اج توڑی رو میں کرا او میرے نال رل کے عبادت کرو بی بی دکھیاں دشمن تے لعنت کرو روندی دنیا ٹٹر گئی محمد دے جیندا اج توڑی رو ان کوئی نہیں رونا جی بی بی رونی بابے دے رو دے تے آویں آکھیا بابا میں ہن اگلی سیدہ نہیں رہ گئی بابا تیری دھی تے اتنی مصیبتاں آئیں این سورج تے آویں نا روشنی مک ونی او میرا رسول بابا ان کوئی نہیں رونی جی میں میری وڈی سین رو گئی کوئی تا پوچھے وسیم عباس آخر کیوں رونی میں دسنا دی محمد جی کا جھلے دی تہاڈی مرضی شاید میں بی بی پاک دے اے وینڈ شروع کیتن میرا اللہ سید موجود ہیں ایک بند پڑھ دا بہن میرا بھائی تھی بہن نوجوان تھی بہن میں صاحب کھڑا پڑھ دا نائی کفن رسول دا میلا ہویا لائی گئی در زہرا دے او جتو آن رسول اجازت مگ دے تو اٹھ پے شولے با دے سن سو او جتو آن رسول اجازت مگ دے تو اٹھ پے شولے کی
ਕੀਤਾ ਕਤਲ ਇਸਲਾਮ ਦੀ ਮੋਹਸੇਨਾ ਨੂੰ ਠੱਗਿਓ ਤੇ ਆਏ ਵੈਣ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਮਾਂ ਦੇ ਬੀਬੀਆ ਦੀ ਇੱਥੀ ਕਤਲ ਗਈ ਆਈ ਮੇਰਾ ਮੋਹਸੇਨ ਫਿਜ਼ਾ ਮੇਰੇ ਵਾਰਿਸ ਤੂੰ ਇਤਲਾ ਦੇ ਇਤਲਾ ਰੁਕਮਨ ਮੁੱਕ ਗਈ ਹੈ ਮੇਰੀ ਮਜਲਿਸ ਮੈਂ ਕੋਈ ਕੁਝ ਦੱਸੋ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਇਮਰਾਨ ਭਾਈ ਮੌਲਾ ਦੇ ਵੱਡੇ ਮਦਾ ਖਾਨ ਹੋ ਇੱਕ ਗੱਲ ਮੈਂ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਕਰਦਾ ਅੱਜ ਇਸ ਕੱਛੀ ਵਿੱਚ ਮਦਰ ਅਬਾਸ ਜਿਹਦਾ 5 ਮਿੰਟ ਖੜੋਵਣਾ ਮੁਬਾਹਲੇ ਚ ਈਸਾਈ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਨਾ ਕਰ ਸਕੇ ਹਾਏ ਜਿਹਦਾ 5 ਮਿੰਟ ਖੜੋਵਣਾ ਚਾਚਾ ਜੀ ਈਸਾਈ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਨਾ ਕਰ ਸਕੇ ਅਲੀ ਰਜ਼ਾ ਬਾਬੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ 4 ਘੰਟੇ ਖੜੀ 4 ਘੰਟੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹੁਣ ਸਿਰ ਦਾ ਪੁਰਸਾ ਕਰੇ ਹੋ ਸਕਦਾ ਇੱਥੇ ਹੀ ਮਿੰਬਰ ਛੋੜ ਲੈਵਾ ਰੋ ਕੇ ਆਦੀਏ ਮੈਂ ਮੁਹੰਮਦ ਦੇ ਨਾ ਮੈਂ ਕੋ ਸਤਾ ਬਿਰਾ ਕੋਈ ਨਾ ਹੈ ਉਹ ਪਾਰ ਪੂਰਾ ਲਿਆ ਜਿਹਦੇ 18 ਬਿਰਾ ਅੱਲਾ ਜਾਣੇ ਯਾਰ ਮੋਮਿਨ ਬੜੀ ਵੱਡੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਮੋਮਿਨ ਆਦੇ ਜਿਹਦੇ ਬਿਰਾ ਕੋਈ ਨਾ ਉਹ ਕੋ ਘਰ ਚ ਮਾਰੇ ਨੇ ਜਿਹਦੇ ਬਿਰਾ 18 ਉਹ ਕੋ ਬਾਜ਼ਾਰਾਂ ਚ ਮਾਰੇ ਮਾਂ ਦੀ ਕਬਰ ਤੇ ਛਾਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਦੀ ਸ਼ਾਮ ਹਾਏ ਨਾ ਹੋਵੇ ਆ ਸ਼ਾਮ ਇਜਾਜ਼ਤ ਹੈ ਮੈਂ ਇੱਕ ਵੈਣ ਪੜਾ ਜਾ ਇੱਕ ਦਰਬਾਰ ਮਾਂ ਦਾ ਪੜਿਆ ਇੱਕ ਦਰਬਾਰ ਧੀ ਦਾ ਮੇਰੇ ਵਾਜਿਬ ਉਲ ਇਤਰਾਮ ਮੇਰੇ ਵਾਲਿਦ ਸਾਹਿਬ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਦਾ ਸਵਾਬ ਹੋਵੇ ਕਾਜ਼ੀ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਬਈ ਜਾਨ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਉਸਤਾਦ ਵਾਦਿਆਂ ਨੇ ਸ਼ਾਮ ਦਾ ਦਰਬਾਰ ਇਹ ਉਹ ਦਰਬਾਰ ਏ ਕਾਤਿਲ ਇਨਾਮ ਮੰਗਦੇ ਰਹੇ ਮਕਤੂਲ ਦੀਆਂ ਭੇੜੀ ਦੀਵਾਰ ਨਾਲ ਮੱਥਾ ਲਾ ਕੇ ਰੋਂਦੀਆਂ ਰਹੀਆਂ ਕੋਈ ਆਦਾ ਮੈਂ ਕੋਈ ਨਾਮ ਦੇ ਮੈਂ ਕਾਬਾ ਦੀਨ ਦਾ ਡਹਾਇਆ ਮਰਹੂਮ ਮਕਫੂਰ ਆਦਿਆਂ ਇਨਾਮ ਹੀ ਮੰਗਦੇ ਰਹਿਣ ਰੁੱਸ ਰੁੱਸਦੇ ਹੀ ਰਹਿਣ ਝੋਲੀਆਂ ਛੰਡ ਛੰਡ ਕੇ ਆ ਕੇ ਨਾ ਇਨਾਮ ਥੋੜ੍ਹਾ ਏ ਕੰਮ ਵੱਡਾ ਏ ਇੱਕ ਜ਼ਾਲਿਮ ਜੋ ਰੁੱਸਿਆ ਕਮੀਨਾ ਤਖਤ ਬਹਿ ਕੇ ਅਦੇ ਕੀਤਾ ਕੇ ਇਹ ਜ਼ਾਲਿਮਾਂ ਦੇ ਉਹ ਤੀਰ ਮਾਰਿਆ ਏ ਜੇ ਤੱਕ ਜੀਂਦੀਆਂ ਹਨ ਮੇਰਾ ਨਿਸ਼ਾਨਾ ਨਾ ਭੁੱਲ ਸਨ ਮੈਂ ਊ ਮਾਂ ਦੇ ਵਹਿਣ ਸੁਣਨ ਜਿਹੜੀ ਆਦੀ ਆਈ ਮੈਂ ਬੇਗਾਨੇ ਕੁਫ ਦੀਆਂ ਇੱਥੇ ਹੀ ਮੁੱਕ ਗਈ ਹੈ ਮੇਰੀ ਮਜਲਿਸ ਇੱਕ ਜ਼ਾਲਿਮਾਂ ਆ ਕੇ ਰੁੱਸਿਆ ਇੱਕ ਰੁੱਸਿਆ ਕਮੀਨਾ ਦੇ ਕਿਹੜਾ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਇਹ ਜ਼ਾਲਿਮਾਂ ਦੇ ਤੇਰੀ 9 ਲੱਖ ਫੌਜ ਨੇ ਜਸ਼ਨ ਮਨਾਇਆ ਜਦਾਂ ਵਹਿਣ ਸੁਣਨ ਦੁਖੀ ਆਦੇ ਤੇਰੀ 9 ਲੱਖ ਫੌਜ ਨੇ ਜਸ਼ਨ ਮਨਾਇਆ ਜਦਾਂ ਵੈਣ ਸੁਣਨ ਕੁਬਰਾ ਦੇ ਮੈਂ ਵੇਖਿਆ ਜਲਦਿਆਂ ਖੈਮਿਆਂ ਵਿੱਚ ਖੁੱਲੇ ਵਾਲ ਅਕਬਰ ਦੀ ਮਾਂ ਦੇ ਜ਼ਾਲਿਮਾਂ ਦੇ ਇਹਨੂੰ ਲੁੱਟ ਪੈ ਗਈ ਰਹੇ ਬਲਦੇ ਖੈਮੇ ਭਾਈ ਭਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੱਜਾ ਦੇ ਮੈਂ ਲਾਸ਼ ਅਕਬਰ ਦੇ ਖੋਲ ਖਲੋ ਕੇ ਖਤ ਸਾੜੇ ਹਨ ਮੁੱਕ ਗਈ ਮਜਲਿਸ ਹੁਣ ਇੱਕ ਦਫ਼ਾ ਸਿਰ ਦਾ ਪੁਰਸਾ ਕਰੋ ਮੈਂ ਆ ਕੇ ਇੱਕ ਵੈਣ ਪੜਦਾ ਇੱਕ ਕਮੀਨ ਆਇਆ ਮੈਂ ਅੱਜ ਤੱਕ ਉਹ ਮੈਂ ਸਾਹਿਬ ਨਹੀਂ ਪੜਿਆ ਜਿਹੜਾ ਅੱਖੀ ਨਾਲ ਨਾ ਪੜਾ ਉਹ ਆ ਕੇ ਰੁੱਸੇ ਜ਼ਾਲਿਮਾਂ ਦਾ ਕੀਤਾ ਕੀ ਇਸ ਚੈਲੰਜ ਕੀਤਾ ਅਦੇ ਤੂੰ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਇਨਾਮ ਦੇ ਨਾ
تو میرا انعام پورا نہیں کر سکتا کمینہ دے کیتا کی اے ظالم دے میں بن راضی نہ تلایا میں بن راضی نہ تلایا جے راج کو میں نے لائے او میں دے راج نہ آئے او ماں ٹکڑے چاچا دے دی تصویر نظر نہ آئے ہن ماں تک جائے او اوندی بن گئی مجلس ظالمہ دے بیا کے سنے اے ظالمہ دے میں خیمیاں دے کول کھڑو کے حسین دے دھی دے وین سن دے ریاں آدھی اے کیڑا وین آدھے کیڑا وین کی تیت اے کمینا دے وین کر کے آدھی اے تو حسن امیر دا بچڑا ہے میں دی شبیر غریب بولتا صحیح میں کن وجڑا